السلام علیکم، علی گرایا آفیشل سے میں ہوں ڈاکٹر علی۔ امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے، میں ہومیوپیتھک ریمیڈیز کے حوالے سے اکثر ویڈیوز شیئر کرتا رہتا ہوں۔ آج کا ہومیوپیتھک کا جو ٹاپک ہے وہ شروع کرتے ہیں۔ چلیے شروع کرتے ہیں۔ آج کی ہومیوپیتھک میڈیسن گلے کی درد، گلے کی خراش، گلے کی سوزش، کھانسی، نزلہ، زکام اس کے لیے ہے۔ پھیپھڑوں میں ہوا کی جو نالیاں ہوتی ہیں اس میں سوزش ہو جاتی ہے، نرخرے کی سوزش، ناک کی سوزش، گلے کی سوزش اس کے لیے بہترین ہے۔ ہوا کی نالیوں میں ہونے والی سوزش جس کی وجہ سے کھانسی اور بخار ہو جاتا ہے، برونکائٹس ہو جاتی ہے، اس کے لیے بہترین ہے۔ R8 کے کمبینیشن میں جو جو میڈیسنز استعمال کی گئی ہیں اس کے بارے میں آپ کو گائیڈ کروں گا، اس کے متعلق بتاؤں گا کہ وہ میڈیسنز کن کن امراض میں کام کرتی ہیں، کون کون سی علامات ہوتی ہیں جن کے متعلق یہ میڈیسن کام کرتی ہیں۔ چلیے شروع کرتے ہیں۔ اس میں پہلے نمبر پہ جو میڈیسن ہے وہ ہے برائیونیا۔ برائیونیا خشک اور تکلیف دہ کھانسی ہو اور ساتھ سینے میں جلن ہو رہی ہو، سینے میں درد ہو رہا ہو تو اس کے لیے بہترین ہے۔ اس میں دوسری میڈیسن ہے وہ ہے ڈروسرا۔ ڈروسرا میڈیسن جن علامات کے لیے استعمال ہوتی ہے وہ یہ ہیں کہ کھانسی کا حملہ دوروں کی صورت میں ہو اور جسم نیلا پڑ جائے اور ہوا کی جو نالیاں ہیں یہ تنگ ہو جائیں جس کی وجہ سے دمے کا دورہ ہو، اس کے لیے بہترین ہے۔ اس میں تیسرے نمبر پہ جو میڈیسن ہے وہ ہے سپونجیا ٹوسٹا۔ سپونجیا ٹوسٹا کی جو علامات ہیں وہ یہ ہیں کہ بغیر بلغم کے کھانسی آئے، رات کے وقت دورہ شدید ہو جائے اور خشک قسم کی کھانسی ہو، ان علامات میں استعمال کی جاتی ہے۔ اس میں چوتھے نمبر پہ جو میڈیسن ہے وہ ہے کاکس کاکٹائی۔ کاکس کاکٹائی جن علامات کے لیے استعمال ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ حلق کے اندر کی جو حصہ ہے وہ زیادہ ہو جاتی ہے، ہوائی نالیوں میں تنگی ہو جاتی ہے جس کی وجہ سے گاڑھا مواد اور بلغم آنا شروع ہو جاتی ہے، یہ اس کے لیے بہترین ہے۔ اس میں پانچویں نمبر پہ جو میڈیسن ہے وہ ہے کیوپرم ایسیٹیکم۔ کیوپرم ایسیٹیکم نالیوں کی تنگی کی وجہ سے کھانسی اور گاڑھا مواد ہو جس کی وجہ سے سانس لینے میں تنگی ہو رہی ہو، دشواری ہو رہی ہو، اس کے لیے بہترین ہے۔ اس میں چھٹے نمبر پہ جو میڈیسن ہے وہ ہے بیلاڈونا۔ اس میڈیسن کا اس کمبینیشن میں جو کردار ہے وہ یہ ہے کہ کھانستے وقت تشنجی دورے پڑتے ہوں، کھانستے وقت جب کھانسی آ رہی ہو تو ایسے محسوس ہو کہ سینہ اندر سے خالی ہے، بالکل خالی ہے اور پھونکنے جیسی آواز محسوس ہو، اس میڈیسن کا بہترین رزلٹ ہے۔ اس طرح کی علامات میں انتہائی شاندار رزلٹ ہے۔ اس کمبینیشن میں جو اگلی میڈیسن استعمال کی گئی ہے وہ ہے ایپیکاک۔ ایپیکاک میڈیسن کی جو علامات ہیں وہ یہ ہیں کہ خشک کھانسی اور دم گھٹنے کا احساس ہو، ساتھ متلی اور قے بھی ہو، اس کے ساتھ ساتھ زبان کا کھچاؤ بھی محسوس ہو، ان علامات کے لیے انتہائی مفید ہے۔ اس میں جو آخری میڈیسن استعمال کی گئی ہے وہ ہے سٹکٹا۔ سٹکٹا میڈیسن جو کام کرتی ہے، جن علامات پہ کام کرتی ہے وہ یہ ہے کہ ناک سے پھیپھڑوں میں اور پھیپھڑوں سے ہوا کی نالیوں میں ٹھنڈک کا احساس محسوس ہو جس کے ساتھ بعد میں نالیوں میں سوزش ہو جائے، اس علامات کے لیے بہترین میڈیسن ہے۔ یہ جو بھی میڈیسنز میں نے آپ کو بتائی ہیں یہ ساری ایک ہی کمبینیشن میں پائی جاتی ہیں جو کمبینیشن R نمبر 8 ہے۔ R8 کا کھانسی، دمہ، اس کے علاوہ بلغم، جو ہوا کی نالیوں میں بلغم ہو جاتی ہے، اس کے لیے بہترین رزلٹ ہے۔ میں آپ کو ہومیوپیتھک کی یہ میڈیسن ریکمینڈ کروں گا کہ آپ اسے استعمال کریں، آپ کو انتہائی شاندار رزلٹ ملے گا۔ یہ میڈیسن ان تمام علامات کے لیے بہترین ہے۔ اسے استعمال کرنے کا طریقہ کار یہ ہے
کہ 2 چمچ دن میں 3 مرتبہ استعمال کرنے ہیں. 2 چمچ صبح ٹی سپون استعمال کرنے ہیں، 2 صبح، 2 دوپہر اور 2 شام کو. اگر کھانسی کا حملہ زیادہ ہو، شدت زیادہ ہو تو آپ اس کی ڈوز بڑھا بھی سکتے ہیں. عموماً 2 چمچ صبح، 2 دوپہر اور 2 شام کو ہی استعمال کرنے ہیں. آپ کو اس کا انتہائی شاندار رزلٹ ملے گا. میں آپ کو ریکمینڈ کرتا ہوں کہ آپ اسے استعمال ضرور کریں، آپ کو بہترین رزلٹ ملے گا. امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. چینل پہ نیو ہیں تو چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا، بیل آئیکن کو بھی دبائیے گا تاکہ اس طرح کی مزید آنے والی ویڈیو سے آپ کو فائدہ ہو سکے، آپ مزید فائدہ اٹھا سکیں. آج کے لیے اتنا ہی. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ نگہبان.